ہم نہیں مانتے، علم تیرے حساب دے، ہم نہیں مانتے، ہندوستان تیرے حساب دے، ہم نہیں مانتے، پاکستان تیرے حساب دے، ہم نہیں مانتے، گلگت انتظامیہ آئے آئے، گلگت انتظامیہ آئے آئے، نائل انتظامیہ آئے آئے، ظلم و ستم آئے آئے، ظلم و ستم آئے آئے، ظلم و ستم آئے آئے، چار حکومت آئے آئے، چار حکومت آئے آئے، غیر ملکی انتظامیہ آئے آئے، غیر ملکی انتظامیہ آئے آئے، گلگت انتظامیہ آئے آئے، نائل انتظامیہ آئے آئے، ظلم و ستم آئے آئے، ظلم و ستم آئے آئے، ظلم و ستم آئے آئے، ہم کیا چاہتے ہیں؟ آزادی ہے حق ہمارا، آزادی آزادی، گلگت میں لیں گے آزادی، گلگت میں لیں گے آزادی، سری نگر میں لیں گے آزادی، ہندوستان چلیں گے آزادی، پاکستان چلیں گے آزادی، ہے حق ہمارا آزادی، فرمان دے دے آزادی، گلگت انتظامیہ آئے آئے، گلگت انتظامیہ آئے آئے، نائل انتظامیہ آئے آئے، داؤد انتظامیہ آئے آئے، نائل انتظامیہ آئے آئے، غیر ملکی کشمیر ہمارا چھوڑ دو، غیر ملکی ایجنسیوں کشمیر ہمارا چھوڑ دو، غیر ملکی دلالوں کشمیر ہمارا چھوڑ دو، غیر ملکی ٹاؤٹوں کشمیر ہمارا چھوڑ دو، غیر ملکی سہولتکاروں کشمیر ہمارا چھوڑ دو، گلگت انتظامیہ آئے آئے، گلگت انتظامیہ آئے آئے، نائل انتظامیہ آئے آئے، ڈاؤٹ انتظامیہ آئے آئے، چور انتظامیہ آئے آئے، ظلم و ستم آئے آئے، ظلم و ستم آئے آئے، گلگت انتظامیہ آئے آئے، گلگت انتظامیہ آئے آئے، نائل انتظامیہ آئے آئے، دلال انتظامیہ آئے آئے، چور انتظامیہ آئے آئے، غیر ملکی دلال انتظامیہ آئے آئے، غیر ملکی سہولتکار انتظامیہ آئے آئے، مقبول کا وارث زندہ ہے، یاسین کا وارث زندہ ہے، حمام کا وارث زندہ ہے، زندہ ہے، گلگت کے وارث زندہ ہے، کشمیر کے وارث زندہ ہے، سری نگر کے وارث زندہ ہے، جموں کے وارث زندہ ہے، عمان کے وارث زندہ ہے، عمان کے بیٹے زندہ ہے، عمان کے بیٹے زندہ ہے، گلگت کے بیٹے زندہ ہے، کشمیر کے بیٹے زندہ ہے، گلگت کے وارث زندہ ہے، گلگت کے وارث زندہ ہے، کشمیر ہمارا چھوڑ دو، غیر ملکی آمروں کشمیر ہمارا چھوڑ دو، غیر ملکی قابضوں کشمیر ہمارا چھوڑ دو، غیر ملکی غاصبوں کشمیر ہمارا چھوڑ دو، غیر ملکی ایجنسیوں کشمیر ہمارا چھوڑ دو، غیر ملکی دلالوں کشمیر ہمارا چھوڑ دو، غیر ملکی سہولتکاروں کشمیر، ظلم و ستم آئے آئے، ظلم و ستم آئے آئے، آئے آئے، جالی گرفتاریاں آئے آئے، جالی گرفتاریاں آئے آئے، وکیل گیلانی قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں، وکیل گیلانی وطن بچاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں، وکیل گیلانی گلگت بچاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں، بچہ بچہ کٹ مرے گا گلگت صوبہ نہیں بنے گا، بچہ بچہ کٹ مرے گا گلگت صوبہ نہیں بنے گا، جموں گلگت بلتستان، آئے آئے، گلگت انتظامیہ آئے آئے، گلگت انتظامیہ آئے آئے،